अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, हम इस वक्त आज़ाद कश्मीर के हालात मकबूजा कश्मीर से भी ज़्यादा ख़राब हो चुके हैं। अल्लाह पाक रहम फरमाए। इस वक्त पूरे कश्मीर में जो है वो हालात इस वक्त संगीनी की तरफ बढ़ रहे हैं। लम्हा ब लम्हा जो है वो गंभीर होते जा रहे हैं और पूरे कश्मीर में जो है वो आग फैलती जा रही है। और तशवीशनाक जो सूरत हाल, यानी कि सबसे ख़तरनाक जो ख़बर है वो ये है कि उन हालात को कंट्रोल करने की तरफ कोई नहीं जा रहा। उन हालात को कंट्रोल करने के लिए या उन हालात को संभालने के लिए जो है वो कोई मैदान में नहीं है। मैं आपको बताऊं कि कश्मीर के अंदर, यानी कि जो आज़ाद कश्मीर की मेन क़यादत है वो कश्मीर के अंदर से फ़रार हो गई है। बड़े बड़े जो अफसरान हैं वो कश्मीर के अंदर से जो है वो फ़रार हो गए। और नाज़रीन, हम इस वक्त जो आम पुलिस वाले हैं वो और आज़ाद कश्मीर के जो लोग हैं वो आमने सामने। नाज़रीन, खंदकें खोदी गई हैं, खंदकें खोद के जो है वो उनका रास्ता रोकने की कोशिश की जा रही है, लेकिन जनाब लोग नहीं रुक पा रहे। उसके बाद जो कीमती दरख्त हैं, कीमती दरख्त जो हैं वो काट करके भी रुकावटें खड़ी की गई हैं, लेकिन लोग जो वहाँ पे नहीं रुक रहे। नाज़रीन, ताकत के ज़ोर के ऊपर जो है वो लोगों को दबाने की कोशिश की जा रही है, लोगों के ऊपर जुल्म सितम किया जा रहा है और ताकत का इस्तेमाल, भरपूर ताकत का इस्तेमाल किया जा रहा है। जैसे मैंने बताया ना, कोई इन हालात के ऊपर कंट्रोल करने के लिए कोई मौजूद नहीं है और मेन स्ट्रीम मीडिया इसको रिपोर्ट नहीं कर रहा, मेन स्ट्रीम मीडिया एक्शन नहीं ले रहा है। मेन स्ट्रीम मीडिया भी दिखाए तो उससे भी जो है वो प्रेशर क्रिएट हो और मामलात को जो है वो समेटने की तरफ जाया जाए। नाज़रीन, अब क्यों लोग निकले हुए हैं, क्यों वहाँ पे पूरी की पूरी आग फैली हुई है, क्या सारे मामलात हैं, ये तमाम तर तफसीलात मैं आपके सामने अभी रख देता हूँ। तो नाज़रीन, इस वक्त मैं अगर आपको बताऊं तो ढडियाल के बाद आपको पता है किस तरह ढडियाल के अंदर जो है वो असिस्टेंट कमिश्नर की उन्होंने शलवार उसका डाला जला करके जो है वो उसके ऊपर रख दिया और अपने हक के लिए वो लोग निकले हुए हैं। अब जो है वो सिहांसा के असिस्टेंट कमिश्नर को भी आज अवाम ने जो है वो ठीक ठाक सबक सिखाया है, उसका भी घेराव किया। और उसके बाद नाज़रीन, कोटला आज़ाद कश्मीर में असिस्टेंट कमिश्नर की गाड़ी को भी आग लगा दी गई है। और ये एहतजाज जो है, मैं आपको बताऊं कि वो लोग डट गए हैं, यानी कि जो महंगाई है, जो ओवर बिलिंग है, जो नजायज़ बिल डाले जा रहे हैं, उसके ऊपर जब वो एहतजाज करने निकले कल, तो उनके ऊपर जो गवर्नमेंट है उनकी जानिब से जब उनके ऊपर तशद्दुद किया गया, उनको जुल्म का निशाना बनाया गया, तो वो लोग डट गए, निकल आए। तो नाज़रीन, ये सूरत हाल है इस वक्त। तमाम जितना पूरा का पूरा कश्मीर है वो मुजफ्फरगढ़ की तरफ रवा दवा है, रावलाकोट से लोग निकले हुए हैं। और मैं आपको बताऊं कि पहाड़ों के ऊपर से, यानी कि जो है वो पुलिस की जानिब से लोगों के ऊपर जो है वो तशद्दुद किया जा रहा है, आंसू गैस और शेल जो है वो मारे जा रहे हैं और लोगों के घरों में शेल फेंके जा रहे हैं। एक छोटा सा बच्चा नाज़रीन, उसके सर में शेल लगा, उसके सर में शेल लगा और वो बेचारा बच्चा, उसको वो पुलिस कांस्टेबल या फौजी एहलकार उसने उठाया हुआ है। ऐसी ऐसी वीडियोज़ हैं नाज़रीन, कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से मैं आपके सामने यहाँ शेयर नहीं कर सकता। आप सोशल मीडिया के ऊपर, ट्विटर के ऊपर जो है वो तमाम वीडियोज़ पड़ी हुई हैं, आप जाकर के देख सकते हैं। तो नाज़रीन, मासूम बच्चा वो सवाल कर रहा है उनसे, आप अंदाज़ा लगाएं, रो रहा है, सर में शेल लगा हुआ है और वो रो रहा है। वो कह रहा है किसने कहा था कि हमें शेल मारो, किसने कहा था हमें शेल मारो। और उन्होंने कहा कि और वो इसी बात वो कह रहा है कि किसने कहा था शेल मारो, किसने कहा था शेल मारो। यार वो बच्चा दुहाइयाँ दे रहा है। फिर उसके बाद कुछ नौजवान सामने, उन्होंने कहा हम पाकिस्तानी नहीं हैं क्या, हम दहशतगर्द हैं, हम अपने हकूक़ के लिए निकले हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर या जमहूरियत के अंदर एहतजाज करना, पुरअमन एहतजाज करना सबका हक होता है। तो पूरे का पूरा कश्मीर जो है वो नाज़रीन उसको तबाह बर्बाद कर दिया। फिर जो टाउट्स हैं, जो टाउट्स सामने आते हैं, वो क्या लिखते हैं ज़रा सुनिएगा। आपको पता है कि एक सियासी जमात को, यानी कि तहरीक इंसाफ को सियासी इंतशारी टोला बना दिया है। ये वकार सती साहब हैं, ज़रा इनकी भी सुनिए। लोगों के साथ आज़ाद कश्मीर में जो जुल्म सितम हो रहा है और टाउट्स जो हैं ये आकर के क्या बात कर रहे हैं, ज़रा वो लिखते हैं जी, आज़ाद जम्मू कश्मीर में बदअमनी और इंतशार में मकासद और हक़ाइक़। मुजफ्फराबाद में आज़ाद कश्मीर में अवामी एक्शन कमेटी के नाम पर बनाया गया इंतशारी टोला इस वक्त तमाम हदें क्रॉस कर चुका है। और अब इंतहाई अफसोसनाक खबर आई है कि इसी इंतशारी टोले ने पुलिस इंस्पेक्टर अदनान फरूक कुरैशी, जो कि मीरपुर आज़ाद कश्मीर का रहायशी था, उसको शहीद कर दिया। इस बात में कोई शक नहीं है कि अवामी एक्शन कमेटी के नाम पर बना हुआ इंतशारी टोला
مذموم مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. انڈیا کے سپورٹ کے ساتھ پاکستان میں انتشار پھیلانے پر تلا ہوا ہے. انتہائی تشویشناک ہے کہ احتجاج کرنے والوں کے پاس جدید ترین اسلحہ کہاں سے آیا, وہ اور کیسے قانون نافذ کرنے والے اداروں پر حملہ ہوا ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آج اگر عدالتوں نے 9 مئی والے شرک پسندوں اور انتشاری ٹولے کو سخت ترین سزا دی ہوتی تو آج مظفر آباد میں یہ پولیس انسپیکٹر اسی طرح شہید نہ ہوتا. اس کے علاوہ یہاں کچھ اور حقائق بھی غور طلب ہیں. آپ اندازہ لگائیں ناظرین کا, ان کی سوچ کا اندازہ لگائیں, یعنی کہ اس کو بھی 9 مئی کے ساتھ جوڑ دیا, اس کو بھی 9 مئی کے ساتھ لنک کر دیا, اور آپ اندازہ لگائیں کہ اسٹریٹ فائر جو ہے وہ پولیس کی جانب سے کیے جا رہے ہیں. مجھے تو میں نے جتنی ویڈیوز دیکھی ہیں, مجھے تو کسی کے پاس اسلحہ نظر نہیں آیا, مجھے تو کسی کی جانب سے جو ہے وہ فائر کرتے ہوئے نظر نہیں آئے. ہاں لاٹھی چارج ہو رہا ہے جو کہ غیر آئینی ہے, غیر قانونی ہے. عوام کو تشدد کا راستہ اختیار نہیں کرنا چاہیے, پرامن رہنا چاہیے, لیکن وہ جب ان کے اوپر آگے سے ظلم ہوا ہے, ان کے اوپر لاٹھی چارج ہوا ہے, تو وہ ڈٹ گئے. تو ناظرین کرام, یہ صورتحال ہے اس وقت. پورے کا پورا کشمیر جو ہے وہ کہہ لیں کہ ایک جس طرح آگ لگی ہوتی ہے, اس طرح پورے کا پورا کشمیر جو ہے وہ آگ پھیل چکی ہے. پورا کا پورا کشمیر باہر ہے, جو کہہ لیں کہ جھپٹیں چل رہی ہیں, مزاحمت چل رہی ہے, لاٹھی چارج, آنسو گیس, شیل, یہ تمام چیزیں ناظرین کرام اس وقت جو ہے وہ کشمیر کے اندر چل رہی ہیں, اور پورا کا پورا کشمیر جو ہے وہ سڑکوں کے اوپر ہے. اس کے بعد ناظرین کرام آگے چلیں تو کشمیر میں تو آگ لگی ہوئی ہے, اور اسی طرح آپ کو پتہ ہے کہ جو اگر بات کی جائے اسلام آباد کی, خیبر پختونخوا کی, پنجاب کی, تو یہاں پہ بھی سیاسی درجہ حرارت جو ہے وہ جس طرح گرمی بڑھی ہے, وہ بھی سیاسی درجہ حرارت بھی بڑھ چکا. اب یہ فیصل کریم کنڈی اور علی امین گنڈا پور سامنے ہیں, اور اس کے علاوہ رؤف حسن صاحب نے بھی آج کسر نہیں چھوڑی, اور امید ہے کہ اس سے جو ہے وہ ان کے بھی کہہ لیں کہ ہوش, اسلام آباد والوں کے بھی ہوش ٹھکانے آئے ہوں گے. ناظرین کرام, جو فیصل کریم کنڈی ہے, انہوں نے دھمکی لگائی علی امین گنڈا پور کو. وہ کہتے ہیں مجھے گورنر ہاؤس کا تحفظ کرنا آتا ہے, اسلام آباد میں تو دوڑ گیا تھا, یہاں بھاگنے کی جگہ نہیں, گھسیٹوں گا اپنی زبان اور کرتوتوں کو لگام دے دو, تم جیسے گنڈوں سے نبٹنا آتا ہے. گورنر کے پی کے فیصل کریم کنڈی نے یہ بات کی تو اس کے اوپر علی امین گنڈا پور کا بھی رد عمل آیا. وہ کہتے ہیں بس بائے بائے, ٹاٹا کرو, اوقات میں رہو, گرانٹ گاڑی سب بند کر دوں گا. ایسا نہ ہو کہ گورنر ہاؤس کو عوام کے لیے کھول دوں اور عجائب گھر بنا دوں, تمہیں 2 کمروں میں شفٹ کر دوں, مینڈیٹ کے ساتھ آیا ہوں, اس بار معاف کر رہا ہوں. یعنی کہ انہوں نے ان کو کہا کہ اس بار معاف کر رہا ہوں. پھر ناظرین کرام, رؤف حسن صاحب, آپ کو پتہ ہے کہ بڑی نرم طبیعت کے اور بڑی ہلکی طبیعت کے مالک, کوئی گرج دھنک نہیں تھی. اب جب سے ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس کانفرنس کی ہے, اور رؤف حسن صاحب بھی گرج برس رہے ہیں, وزیر ان کے ترجمان ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, تو وہ بھی آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں. ناظرین کرام, انہوں نے کہا کہ ڈی جی ایس پی آر کے کمیشن بنانے کے بیان کے بعد مکمل خاموشی طاری ہے, لیکن ہم انہیں یاد کرواتے رہیں گے. یعنی کہ انہوں نے جوڈیشل کمیشن والا جو مطالبہ کیا تھا تو تحریک انصاف والوں نے ایکسیپٹ کیا تھا, لیکن انہوں نے کہا کہ جناب اب جو ہے وہ ہم یاد کرواتے رہیں گے, ہم نے تو مان لیا ہے. پھر انہوں نے کہا جب مورخ تاریخ لکھے گا تو وہ تحریک انصاف سے معافی کا مطالبہ نہیں کرے گا. پھر انہوں نے کہا کہ کیا پاکستان 2 لخت کرنے پر معافی مانگی, سانحہ اے پی ایس کا ذمہ دار کون ہے, اس پر معافی مانگی گئی. پھر ناظرین کرام, انہوں نے کہا پاکستان کو اس طرف دھکیلا جا رہا ہے جہاں ہمیں اپنے نیوکلیئر اثاثے جو ہیں وہ بیچنے پڑیں گے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف نے ایک بار پھر ڈی جی آئی ایس پی آر کے 2014 کے دھرنے کو, جوڈیشل کمیشن بنانے کو, چیلنج کو قبول کر لیا ہے. انہوں نے کہا کہ اب جس طرف ملک کو لے کر جایا جا رہا ہے ہمیں اب بولنا پڑے گا. پھر انہوں نے کہا لاپتہ افراد کمیشن رپورٹ کو کون چھپا رہا ہے, سانحہ اے پی ایس کس کی ناکامی تھی. انہوں نے اس قوم سے معافی مانگی. پھر انہوں نے کہا کہ حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ پبلک نہیں ہونے دی, ایبٹ آباد کمیشن رپورٹ کیوں پبلک نہیں کی گئی, اس پر معافی مانگی. پھر انہوں نے کہا کیا ضیاء الحق اور پرویز مشرف کے دور پر کسی نے معافی مانگی. پھر انہوں نے کہا کیا کسی نے بنگلہ دیش بننے کے یوم سیاہ پر معافی مانگی. پھر انہوں نے کہا انتقال اقتدار کے بجائے پاکستان کے 56% آبادی والے صوبے پر فوج نے چڑھائی کی, ہم سے معافی مانگنے والوں نے ملک کو 2 لخت کرنے کی قوم سے معافی مانگی. پھر انہوں نے کہا ماشاء اللہ کے دور میں پاکستان 2 لخت ہوا, کیا کسی نے اس ملک کے لیے اس سے بڑی سیاہ رات ہو سکتی ہے. انہوں نے کہا کہ اس ملک میں 4 مرتبہ ماشاء اللہ لگا, باقی عرصہ ڈیفیکٹو ماشاء اللہ تھا. اس کے بعد انہوں نے کہا حالات کو اس طرف لے کر جایا جا رہا ہے جس کے بعد پولیس کے ساتھ
وہ ہونا جو خواجہ سراؤں نے ان کے ساتھ کیا اور کچھ آزاد کشمیر میں ہو رہا ہے. آزاد کشمیر کی ساری صورتحال میں نے آپ کے سامنے رکھی. ناظرین کرام یہ اب تک کی اہم اپڈیٹس تھی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.